مظلومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. صلاة محمد وعلى آله. یاد رکھو کہ دین ایک ایسی سچائی اور ایک ایسی حقیقت اور ایک ایسی روشنی ہے کہ جس کو ماننے کے لیے طاقت کی ضرورت نہیں ہے، زور اور زبردستی کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ یہ کام زور اور زبردستی سے ہو سکتا ہے. دین کو مانا جاتا ہے، دین طاقت سے منوایا نہیں جا سکتا. اور طاقت کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ حق اور ہدایت کا راستہ باطل اور گمراہی سے اس طرح سے الگ ہے کہ وہ ہر ایک کے لیے واضح ہے اگر کوئی ذرا بھی ہو سکے. اس اعلان کے بعد یہ سمجھ لو کہ جو بھی دو کام کر ڈالے، ایک تو تاغوت کا اللہ کے مقابلے میں اٹھنے والے معبودوں کا، چاہے وہ پتھروں کے ہوں اور چاہے وہ گوشت گوشت کے ہوں، جو جس دور میں بھی فرعون بن کے اٹھے، نمرود بن کے اٹھے، وہ فرعون اور نمرود چاہے اپنے وجود کے باہر سے ہوں چاہے اپنے وجود کے اندر سے ہوں، اس سے انکار کرے اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ پر ایمان لائے. جس نے دو کام کر لیے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها، اس نے اس مضبوط رسی کو پتا ہے کہ جس سے ٹوٹنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جو ٹوٹنے والی نہیں ہے. یاد رکھنا، اللہ سمیع علیم، اللہ سننے والا بھی ہے اور اللہ جاننے والا بھی ہے. آیات کے ترجمے کے بعد آیہ کریمہ کے الفاظ میں سے کسی لفظ کے طرف آپ کی توجہ حاصل کر لیتا ہوں. روزانہ صاحب تفسیر المیزان نے، جو اس صدی کے سب سے بڑے مفسر قرآن تھے، انہوں نے اس مسئلے کی طرف متوجہ کیا ہے. آپ قرآن مجید کی جب تلاوت کرتے ہیں تو قرآن مجید کی آیات کے اختتام میں اکثر جگہوں پر ایسے الفاظ ملتے ہیں جو اپنے وزن اور قافیے کے لحاظ سے ایک جیسے ہوتے ہیں. کریم ہے، حلیم ہے، امیر ہے، علیم ہے. عام پڑھنے والا سمجھتا ہے کہ یہاں پر لفظی مناسبت کے اعتبار سے اس لفظ کی ضرورت کس سے رکھا گیا ہے، لیکن یاد رکھیے قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، جہاں ایک لفظ بھی بلا ضرورت نہیں ہے. مالک کی نجانے کتنی صفتیں ہیں، 100 نام 99 نام کو ہمارے بچوں کے عربی فائدوں میں لکھے ہوتے ہیں، جنہیں بچے لطف کرتے ہیں. قادر، کریم، علیم، سمیع، جواد، حفیظ، یہ سارے نام ہوتے ہیں. اس آیت کے اختتام سے دو نام کیوں لیے اللہ نے؟ یاد رکھو، اللہ ہو سمیع سننے والا ہے، علیم جاننے والا ہے. اس لیے شاید المیزان نے لکھا ہے کہ بالکل واضح بات ہے، ذرا سے غور کرنے سے محسوس کی جا سکتی ہے، انسان سے کہا گیا ہے کہ تاغوت سے انکار کرو اور اللہ پر ایمان لاؤ.
یہ انکار اور یہ ایمان دو طریقوں سے ہو سکتا ہے، کوئی زبان سے کرے یا کوئی دل سے کرے. اگر کوئی بات زبان سے کی جائے تو وہ کیسے پہنچتی ہے دوسرے کو؟ سننے کے ذریعے. اور اگر کوئی بات دل میں ہو اور وہاں سننا کام نہیں آتا تو کہا کہ جو نہ سمجھ لینا کہ تم زبان سے کچھ کہہ لو کہ ہم کاغذ کا انکار کرتے ہیں، اللہ کا ایمان رکھتے ہیں، مگر دل کے اندر نہ ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ تم انسان کے بعد سامنے کھڑے ہو. اللہ کانوں کا محتاج نہیں ہے، زبان سے کہو گے تو سنتا بھی ہے اور خالی دل میں ہوگا تو وہ جانتا بھی ہے. میں نے آپ حضرات کی خدمت میں اپنی گزارش کو عنوان قرار دیا، انسانی ہدایت، انسانی زندگی، حیات انسانی کا الہی منشور، قرآنی دستور. اور اس سلسلے میں جو بنیادی باتیں رکھی ہیں اس کی اہم ترین بات یہی ہے جو قرآن کریم کی آیت کی اہم ترین بات ہے کہ دین کے معاملے میں زور زبردستی نہیں ہے. اور ایک مسئلے کی مسلسل دو دنوں تک آپ کی خدمت میں تشریح کرتا رہا ہوں کہ دین کے ماننے میں زور نہیں ہے، لیکن ماننے کے بعد دین کے اوپر عمل کرنا اس میں طاقت کا استعمال بھی ہے. اور کل اپنے بچوں سے گزارش کرنا چاہیے تھی کہ اگر وہ ہم سے کہتا ہے وہ کرو یا نہ کرو تو وہ خود نہیں چاہتا، کچھ ہمیں یا تو کچھ دینا چاہتا ہے یا ہمیں کسی مصیبت سے بچانا چاہتا ہے. اور کلی کی گزارش کے بعد جو کر دی تھی تو دین دشواریاں پیدا کرنے کا نام نہیں ہے، دین جیل کی چار دیواری بنانے کا نام نہیں ہے، دین گھر کی محفوظ چار دیواری کا نام ہے کہ جس کے ذریعے مصیبتوں سے بچتا ہے. دین میں آزادی ہے اگر ہم دین کے اصولوں کو سمجھ سکیں. اس سلسلے میں کل تم نمونے پیش کر کے اس کے بعد میں نے آخری بات یہ عرض کی تھی کہ میں اس دین کو کیوں نہ مانوں کہ جس کا بنانے والا عالم بھی ہے، قادر بھی ہے، حکمت والا بھی ہے اور مہربان بھی ہے. یہ وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی ایسا انسان باقی نہیں رہ جاتا کہ جہالت کے بعد غلطی آئے، یا کمزوری کے بعد غلطی آئے، یا ضرورت کے بعد غلطی آئے، یا ظلم کے مزاج کے بعد غلطی آئے. تو نہ بنانے والے سے کوئی غلطی ہونے والی، اور لانے والے بھی وہی ہیں، وہ علم والے ہیں، بہادری والے ہیں، بہادت والے ہیں، قسمت والے ہیں. اور اگر ان کے کردار میں غلطی کا کوئی انسان ہوتا عام انسان کے مقابلے میں، تب بھی وہاں کوئی انسان نہیں ہے. قسمت کس منزل کا نام ہے؟ میں نے چھوٹا اپنے بچوں کے لیے کر دیا تھا کہ عصمت مجبور ہو کے برائی سے بچنے کا نام نہیں ہے، بلکہ عصمت اختیار کے ساتھ خطا سے، گناہ سے اور برائی سے بچنے کا نام ہے. ایک چھوٹی سی بات آج کہتے ہوئے آپ کی گزارش کو شروع کرنا چاہتا ہوں، اور وہ شروع اس لیے شروع میں کرنا چاہتا ہوں کہ ذرا آپ کے سوچے ہوئے دماغوں کو جگہ کے بعد آگے پہنچا جائیں. میرا ویو آپ ہے، ہم نے سب نے بچپن سے پڑھا ہے کہ نبی معصوم ہوتے ہیں، رسول معصوم ہوتے ہیں، ائمہ طاہرین معصوم ہوتے ہیں، اور ان معصوموں کی دنیا میں جن کے پاس نبوت یا رسالت کی امامت کا عہدہ ہے، اس سے الگ ہٹتی ہے کہ زمین پر جو اور معصوم ہیں جو دونوں پراچین کی دنیا سے تعلق رکھتی ہیں، ایک حضرت مریم اور دوسرے دفتر پیغمبر حضرت فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہ وسلم. آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ نبی اور رسول 1,24,000 جن کی گنتی ہمیں اپنے پیغمبر سے ملی ہے روایت معتبر کے سہارے، اس سلسلے میں خود قرآن کہتا ہے کہ سب کی حیثیت ایک نہیں. تیسرے پارے کی پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض. جو رسول ہیں نبیوں کی تو بات نہیں ہے، وہ تو اور رسول نبی سے بلند درجے کا نام ہے. جو رسول ہیں یہ دوسرے دیتے نہیں ہیں، یہ نہ سمجھنا ایک مرتبے والے ہم نے ان میں سے کسی بات سے بات کا فضلت
دی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے نظام ہدایت میں مالد نے کسی کا مرتبہ کسی سے زیادہ رکھا ہے. رسول حکالت کا عہدہ سب کے پاس ہے, جو رسول ہے انہیں میں کوئی زیادہ فضیلت والا ہے اور کوئی کم فضیلت والا ہے. آپ کی خدمت کی بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ محسوس کریں گے کہ جو صفت عصمت ہے, یہ جو کمال اور عصمت ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ نہ وہ گمبھیر سے کوئی غلطی کرے نہ اس سے بھولے سے کوئی خطا ہو, چاہے وہ اسلام کے لفاف ہو. یہ جو کمال عصمت ہے, جو نبی رسول امام کی صفت ہے, اس عصمت کے مراحل میں بھی اگر آپ ذرا غور فرمائیں تو آپ کو الگ الگ مرتبے دکھائی دیں گے. پہلا نبی کون تھا؟ جناب آدم علیہ السلام. نبی ہے تو معصوم, یہ تو ہو نہیں سکتا کہ یہ والے نبی معصوم نہیں اور وہ والے نبی معصوم ہے. اللہ نے آدمی کو معصوم کیوں بنایا ہے؟ یہ رسول فار کریشن کا تین بات ہے کہ اگر میرے ہدایت کی ذمہ داری کسی سے رکھی جائے اور اس کی بات بھی میرے لیے قانون ہو, اس کی خاموشی بھی میرے لیے قانون ہو, اس کا عمل بھی میرے لیے قانون ہو, کہ آگے میں کچھ کہے تو بھی قانون, کہیں چپ ہے تو بھی قانون, کچھ کرے تو بھی قانون. یہ جو سیرت ہے, جو حدیث کہلاتی ہے, اس کے تین حصے ہیں. میں خود تھوڑی سی بات پھیلی, یہ جو ہم کہتے ہیں قرآن کے بعد حدیث دلیل دین ہے, قرآن کے بعد سنت دلیل دین ہے. یہ جو سنت کہتے ہیں اس کا مطلب خالی کیا ہے؟ اس کے تین مطلب ہیں, جو کہے وہ بھی قانون اور جب نہ کہے وہ بھی قانون. کیا مطلب؟ اس لیے ان کا بولنا بھی قانون ہے, ان کا سکوت بھی قانون ہے. کیا مطلب ہے؟ اگر ان کے سامنے کوئی عمل انجام دیا جائے اور یہ اس پر خاموش رہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عمل جائز بہرحال ہے. اگر حرام ہوتا کہ یہ سکوت اختیار نہ کرتے تو معصوم کی گفتگو بھی دلیل ہے, معصوم کا سکوت بھی دلیل ہے اور معصوم کا عمل بھی دلیل ہے. کہ جو کرے گے وہ بھی قانون, اور جو کریں گے وہ بھی قانون, جو خاموش رہیں گے وہ بھی قانون, جو کریں گے وہ بھی قانون. قانون نماز جب پیغمبر نے بیٹھ کے بلیک بورڈ پہ کھڑے ہو کے نہیں پڑھایا, نمبر سے نہیں کہا کہ اللہ نمبر جو ہے کہ سورہ ہم پڑھے تھے, سورہ جس کا سورہ پڑھو جو رکھے کرو یہ آپ کو پڑھ رہا ہے, کر لو تمہارا کمونی ہے, کر لو جیسے نماز پڑھو جیسے بجے پیسے دیکھو, ان کا عمل ان کا قانون ہے. تو سکون بھی قانون, رسمے بھی قانون اور عمل بھی قانون. یہی میں اپنے بچوں کے بعد اور کہنا چاہتا ہوں کہ آج پر غربت میں ہمارے زمانے کے امام کے دور میں ہم قانون میں خدا تک براہ راست نہ پہنچ پائے تو اللہ نے ہمیں ایک سہولت دی. سہولت یہ بھی کہ تم براہ راست اس میں سنا کے پتا قرآن حدیث سنت نہیں کرا سکتے ہو, تو اس کے پاس جاؤ. جو قانون کے واقع ہے یہ کہلاتا ہے عالم, یہ کہلاتا ہے مرجع. عالم اور مرجع کا فتویٰ ہمارے لیے حجت ہے, یعنی ہم سب خدا سے کہیں تیرے حکم سے پتا چلانے کا ذریعہ یہ تھا کہ ہم سے پوچھیں انہوں نے جو بتایا وہ میں نے کیا. لیکن یاد رکھیے گا کہ ان کی بات حجت ہے, ان کا ثبوت دلیل نہیں ہے, ان کا عمل دلیل نہیں ہے. اگر خدا نخواستہ ماض اللہ ایک مرضی کا فتویٰ کچھ اور ہو اور عمل کچھ اور ہو تو یہ اس کے کردار کی کمزوری ہوگی, لیکن ہمارے لیے دلیل نہیں ہو سکتی کہ مولا مرزا جو ہے وہ کر رہا ہے, لہٰذا ہم بھی یہی کریں گے. بہت ساری بات آتی سے محسوس ہے, معصوم کی باتیں نہیں سکون کی عمل سب دلیل ہے, مگر مرزا اور پتی کا فتویٰ جو اس کا اپنا رجسٹر نہیں ہوتا ہے اس میں خدا سے بتاتا ہے. آج کل لفظ فتویٰ کا بھی بہت غلط استعمال کیا جا رہا ہے, ذاتی نظریات سیاسی تجاویز کو بھی میڈیا لفظ فتویٰ تیار کرتا ہے. کسی کی ذاتی نظریے کو فتویٰ کہنا بالکل غلط بات ہے. ہم تو اس سے قائل ہیں کہ علم معصومین کا بھی ذاتی نظریہ نہیں ہوتا ہے, اس کو خدا وہی پیغام خدا پہنچاتے ہیں.
یہ اپنا لاٹھی رگڑنا نہیں بتاتے ہیں, یہ حکم مذہب بتاتے ہیں اعلان کیا کہ ان کا سکون مرنے سفید کا فقیر کا عالم کا کسی چیز کو دور نہیں ہو سکتا, ان کا عمل دور نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ یہ معصوم نہیں. اور اللہ نے حاجی کو معصوم کیوں نہ کر دیا, اس لیے کہ اگر اس کی گفتگو بھی قانون, اس کا سکون بھی قانون, اس کا آنند بھی قانون, چاہے وہ معصوم نہ ہوتا کچھ باتیں زور سے کر جاتا, کچھ باتیں بے سرمندگی میں کر جاتا, بے سرمندگی میں کی ہوئی باتیں اگر آدمی دیکھتا تو یہ بھی اس کے لیے قانون بن جاتا, مرنے سے کیے ہوئے کام بھی قانون بن جاتے, تو اس کے بعد اعتبار باقی نہ رہ جاتا. اعتبار میں باقی رہنے کے لیے ضرورت ہی کہ نہ یہ جان بوجھ کے غلطی کرے نہ بھولے سے ان سے کوئی خطا ہو, میں اپنی بات کے ساتھ آپ کو پہنچا نہیں سکتا ہوں کیونکہ میں نہیں وقت نہیں لینا چاہتا ہوں, ہاں چادر اڑانا چاہتا ہوں, میں کہنا چاہتا تھا کہ جس کی بات شروع کی تھی کہ جیسے رسالت کے مرتبوں میں فرق ہے جیسے عصمت کی منزلوں میں فرق ہے, پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام تھے, آدم کی تاریخ کیا اللہ نے جنت کو بنایا چاہے جنت میں رہو, پھر درد کے پاس میں جانا شیطان نے بلایا, جو بھی تاریخ ہے تفصیلوں میں موجود ہے, جائے نہیں اس کی لا کے کھلایا انہوں نے کھایا باہر آئے, باہر اللہ نے جنت کے بھیج دیا. یہ جو آدم نے کام کیا یہ کیا ہے, اس نے بنا کی مخالفت نہیں, گناہ نہیں. اب یہ کیا ہے, علماء کرام نے درخت کو سمجھانے کے لیے الگ تلاش کیا, اللہ نے درخت کے پاس جانے سے منع کیا تھا, کھانے سے منع نہیں کیا تھا, درخت کے پاس جاتے تو انہوں نے بنا کی مقامات مخالفت ہوتی ہے, مخالفت ہے. اگر آپ اپنے بچے سے کہیں کہ دماغ میں کیسے لگا ہوا ہے باہر بدبانی ہو رہی ہے وہاں نہیں جانا, تو آپ اگر اسے توڑ کے لا کے اس سے سمجھے گا, حالانکہ یہاں کے ڈاکٹروں میں کر جاتے ہیں تو سب ڈاکٹر سے سمجھے جاتے ہیں, انہیں کھانے ہوگا کہ بات کی مخالفت کی ہے, تو جتنے سدا کی مخالفت نہیں کی, گناہ نہیں تھا, مگر اچھا تھا کہ یہ بھی نہ کرتے, جب جانے سے اس کے ساتھ منع کیا تھا تو اچھا تھا کہ یہ بھی نہ کرتی, اس کے لیے الگ کون سا ہے مجلس لگنا ہے, اس کو کہتے ہیں سر کے اولاد, ابھی جو وقت لیا ہے دارانا ہونے کے لیے, اس کو کہتے ہیں سر کے اولاد, جس کا کرنا اچھا تھا اسے چھوڑ دیا, جس کا کرنا اچھا تھا اسے چھوڑ دیا, تو میرا بھی ہو آدم سے کر کے اولا ہوا, ہدایت کی زندگی آگے بڑھی, رسالت اپنے علوم سے پہنچی, رسالت جو اپنے سماج سے پہنچی تو رسالت ختم ہوئی, امامت کم ہوئی, وہ امامت وہ کرامت سے کرے گی, اس امامت کے سوتے میں دوسرے اور تیسرے امام جب پہلے امام کی حالت میں آئے تو وقت رسول نے کیا اعلان کیا, حسن اور حسین جنت کے ایمانوں کے سردار ہیں, یہ علی و بات سمجھنے کے لیے آپ محسوس کرنے کی کوشش کریں, جنت کی جوانوں کی سرداری حسن حسین کو کر لی, اگر حیات پیغمبر کے آخری دنوں کا یہ سکڑا ہو تو کتنی ہوں گی, کل کی ہری امام حسن کی لگ, کل ساٹھ ہری امام حسین کی لگ, کل گیارہ ہری کے دوسرے مہینے سال سفر کو بتا دے رسول, یعنی کم دس ہری کے بعد دہی مہینے ہیں جو سات سال اور چھ سال کی عمر رسول ہے, زیادہ سے زیادہ اگر بالکل آخری روڈ میں روپئے نمبر نے سنبھالا ہے تو چھ سات سال کی عمر میں یہ بنائے گئے, کیا جنت کے جوانوں کے سردار عزیزوں مرتبوں کے سب کو پہچانو, عصمت کی منزلوں کا جو سرکار ہے اسے محسوس کرو, آدم ہو رہے ہیں کہ جو سر کے اولا نہیں کر ہوا, علی صاحب معاملے میں تو یاد نہیں بول رہا ہوں, یہ سر کے اولا ہے کیا, یہ سر کے اولا ہے کیا, اگر ایک آدمی کسی موٹر گیرج میں کام کرتا ہے اس کے بعد ادھر سے بیس نہیں ادھر سے بچہ ملا ادھر سے جیزل پڑا, دو بھبے پڑ جاتے ہیں, اس پیٹرول بھبے والے لباس میں اگر ایک کپڑا لیزر مل جائے تو پتا چلے گا نہیں, اگر ایک کپڑا پانی مل جائے تو ہاتھ پتا چلے گا, بڑا مرنے کا آدمی سن کر چلے گا کہاں کہاں بننے والا ڈیزل ہے, لیکن ابھی تو اگر کوئی سفید براق لباس پہنے ہوئے اور سفید براق لباس کا پانی پیتے ہوئے پانی کے چل کپڑے مل جائے
تو جب ٹوٹتا ہے تو نشان آ جاتا ہے. تو میلے کے واسطے پانی نہیں جیون کے نشان نہیں آتا, لیکن جو سفید گرا کی بات ہوتا ہے اس پر پانی کا نشان دیا جاتا ہے. بس پر چولا نام ہے اس کا کہ میں سنت کا سفید گرا لباس پہنے اس سے پانی کا کچرا مل گیا. سر چولا کی کیفیت محسوس کری. اب آپ ہمیں گناہ نہیں ہے, بزرگ نہیں ہے, ہم کو پتا نہیں کہ ہمارے سچے ہیں. آدم سے سر چولا ہوا, جنت سے باہر بنائے گئے, یہ ہے آدم. اور بچپن میں جنت کے جوانوں کے سردار بنائے گئے, یہ ہے حسنین. اے جانو وہاں کی عزمت کس مندروں میں اور یہاں کی عزمت کن مندروں میں ہے. سب آپ لے لیں محمد آل محمد علیہ السلام. بہت بڑا جلدی رہے تھے محمد آل محمد علیہ السلام. میرے خیال سے گزارش کروں کہ تھوڑا تھوڑا بھی گنجائش کی وجہ رہی ہے اسے چھوڑ کر لیں تاکہ لوگ اس کا سے تکلیف نہ بیٹھے. ایسے میں نے تو وعدہ کیا تھا کہ کل اور رات سے بیٹھے گی اور ممی نے ذرا میرے وعدے کو خیال نہ کرے تو کیا دیا جائے. کل رات اور جمع ہوگا جگہ کو بلنا ایک بار اور سلوا دے جمع ہوگا. بتایا جاتا ہے چراغ ہوتا ہے میدان میں, پہلے پیلا پھر لال. تو آج مجھے پورا خیال رکھنا ہے کہ اگر آج بھی یوگا ہو جائے گھنٹے سے آگے تو پیلا کہاں سے آج دیکھنے کو مل جائے گا. ایک سلوا کر بھیج دے محمد والے ہوں. اور اب میں ذرا کئی رسائی ہفتے میں دانش کو پیش کرنا چاہتا ہوں. آج آپ صرف توجہ کے ساتھ میرے موبائل استعمال فرمائیں. آپ کی گزارش کو یہاں شروع کرنا چاہتا ہوں کہ قانون الہی دستور الہی الہی دستور الہی منصور کو کیوں مانو. سر میں نے کیا تھا کہ جو عدالت رسوم ہو عدلی عدل سے جو سو قسمت کے بجے اور پھر عدالت تک پہنچے. میں نے کیا تھا عادل خدا نے بنایا, عادل معصوم رہبروں نے پہنچایا بتایا, اور اگر معصوم بندہ گھر میں چلا گیا تو دین کے حکم کے پہنچانے اور حکومت کے دین نافذ کرنے کی ذمہ داری بھی اس کے حوالے کی گئی ہے. جو دوسروں کے مقابلے میں جاہل نہ ہو عالم ہو, جو دوسروں کے مقابلے میں گناہوں کے پاس سے معصوم نہ ہو عادل ہو کے تکرار بنا نہ کرے. تو وہ جو خدمت عدالت سے شروع ہو خدمت سے گزرے عدالت کے انسانی تک پہنچے یہ اس قانون کو کیوں نہ مانو. آج اور ایک بات کہنا چاہتا میں اس دستور حیات کو کیوں نہ مانوں, میں اس نظام حیات کو کیوں نہ مانوں, میں اس قانون حیات کو کیوں نہ مانوں کہ جس کے مقابلے میں ہر قانون مجھے ادھورا دکھائی دیتا ہے, جس کے مقابلے میں ہر قانون مجھے ادھورا دکھائی دیتا ہے. دنیا کے جتنے قوانین ہیں آپ اٹھا کے دیکھے, وہاں انسان کے لیے اس کی فلاح کے لیے اس کی بھلائی کے لیے جتنے قانون بنائے گئے ہیں سب کا آغاز ہوتا ہے اس دنیا میں زمین سے قدم رکھنے سے اور اختتام ہو جاتا ہے اس دنیا سے چلے جانے پر. اگر حیات انسانی اسی کا نام ہے کہ روتے ہوئے آئے اور روتے ہوئے دوسروں کو روتا ہوا چھوڑ کے گئے تو انسانی انسان بھی ہوتا. لیکن اگر حیات کا ایک مرحلہ یہ ہے زندگی اس سے پہلے بھی زندگی اس کے بعد بھی, تو پھر میں وہ قانون مانوں گا جو اس زمین کے آنے سے پہلے لگاتار بننا شروع کر دے اور جو اس زمین کے نیچے جانے کے بعد ہی میرا خیال رکھے. اور یہ قانون علاقی قانون کے علاوہ کئی نہیں تھا دنیا قانون بناتی ہے تو مہم یہ ہوتی ہے زیادہ کہ بچہ پہنا ہو تو ویکسینیشن کرایا جائے. میں نے کسی نے کیا تھا کہ ویکسینیشن کرایا جائے, شاید یہاں قانون ہے کہ آپ ایک ڈاکٹر رجسٹر کریں اور اس کو اپنا مالک کرا دے اور اس کے مالکہ سے بچے کا ویکسینیشن ہو. اس کی مہم پوری دنیا میں چل رہی ہے جہاں سے پیدا ہونے کے بعد جہاں کم سے کم بچے مادر ہوئے عالمی وجود میں آنے کے بعد اس میں چلیے تک ہمارے یہاں بچی ہاجر میں جو بچہ ہوتا کہیں لگا دیا جاتا میرے یہاں سسٹم بھی معلوم ہے. تو بہرحال جب اس کا وجود جو دنیا میں زمین پہ آ جاتا ہے جب اپنے حاضر مادر میں آ جاتا ہے جو زمین پہ قدم رکھے سب سے قانون شروع ہوتا ہے اس کی سزا کا جو فائدے مند ہے کرے اس کے لیے جو بڑا رفائش سے حکومت کرتی ہے. اور یہ بنا اور معاملہ ختم ہو گیا یہ تو مذہب کا شروع کرتا ہے. مذہب کہتا ہے کہ جب تمہارے دماغ میں وہ رشتہ آئے
کہ جس کے ذریعے امریکہ کا وجود ہونے والا ہے اسی امت سے ہماری لڑائی ہوئی. سرکوں کو دیکھنا, ایمان سے نہ جانا, جمال سے نہ جانا, ان جانا کردار کے اگر تم مال و جمال سے جاؤ گے تو اس سے لڑے گا ہوں گے, کردار سے جاؤ گے تو اس سے لڑے گا ہوں گے, یہ بھی کھا جاؤ گے. یہ سب کو لگا رہا ہے اس لیے کہ مذہب جانتا ہے کردار والی کی گول میں آئے گا تو کردار والا ہوگا, بے کردار کی گول میں آئے گا تو بے کردار ہوگا. مذہب کتنا خیال رکھتا ہے ابھی انسانی وجود سے پہلے اس کا وجود کے لیے پہلی بنیادی ابھی مرد اور عورت کے درمیان ایک رشتہ قانونی ہونا چاہیے جس کا نام ہے اب رشتہ قانونی ہونا چاہیے. خالی دن نہیں کہ ایک دوسرے کو بدل کر لیا, خود دیر کا ساتھ گزرا, ایک دوسرے کو روزے پوری کی, اب کی ذمہ داری کیا تھی؟ اس لیے کہ بغیر اب کے صرف جذبات کی حکومت ہوتی ہے, اب کے بعد ذمہ داری کا احساس ہوتا ہے. اگر بہت یہ نہیں چاہا کہ جذبات کا نتیجہ ہے تو ساری زندگی جذباتی انسان بن کے رہے گا, خود بھی پریشان, دوسروں کو بھی پریشان کرے گا. اگر احساس سے ذمہ داری کو ساتھ انہوں نے حکومت لایا تو ایسا انسان نہیں چاہے گا جو زندگی احساس سے ذمہ داری کے کام کو سب کرے گا, غیر ذمہ دار انسان نہ ہوگا. جذباتی معاشرے کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے, ذمہ دار معاشرے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے. آپ کی سر رکھی اور اس کے بعد اپنے روشی سب لگا دی, کچھ خرچے لگا دی, کچھ لگائی گئی, کہ بنیادی جینے میں درجات میں اس کے ساتھ رائے ہونا تھا. میں لفظوں کی تصویر نہیں کروں گا, آپ کو محسوس کریں میں نے کہا بنیادی جینے میں درجات میں کچھ بنیادی بنیادیں دین کے کچھ بنیادیں ہیں مذہب کی, توحید و ربوبیت و قیامت دین کی بنیاد, امامت اور عدالت مذہب کی بنیاد. بنیادی انتظام رائے کم سے کم ہونا چاہیے, کیوں؟ اس لیے کہ اگر انہیں اتنا بھی انتظام کرایہ نہ ہوا تو بچہ عالم ظہور میں آئے گا تو ان کا نظریاتی اختلاف کبھی اس کو ادھر بھیجے گا, کبھی اس کو ادھر بھیجے گا, تو بچہ کٹ مٹ کی زندگی میں ماحول میں زندگی بھٹک جائے گا. وہ قوت فیصلہ سے محروم ہو جائے گا. مطلب یہ نہیں کہتا کہ قوت فیصلہ سے محروم نہیں تیار کی جائے, مطلب یہ کہتا ہے کہ ایسی نظر تیار کی جائے جہاں مرحلے حیات میں اپنے عقل کا استعمال کر کے فیصلہ کر سکے. تب ہو سکتا ہے جب فکری ہمانگی پائی جاتی ہو, جب بنیادی طور پر فکر میں ہمانگی پائی جاتی ہو. تو میں آپ کی خدمت کہنا چاہتا تھا وہ دودھ کے پہلے سے مدد کی کرتا ہے تفصیل والے گاؤں تو سارا وقت اس میں نکل جائے گا, بات کسان تک نہ پہنچے گی. آج کے شرائط آپ دیکھیں, اس کے بعد مدد کہتا ہے اب دودھ پلانا ہے, مدد کہتا ہے جیب ملانا ہے, یہ سب جگہ پر اس میں شرطیں رکھی ہیں. دنیا کی شرطیں وجود میں آنے کے بعد ہیں, یہاں پہلے سے شروع ہو جاتی ہے. اور کتنا ہفتہ سے اور آج میں اپنے بزرگوں سے باتیں کرنا چاہتا ہوں آپ سب اور بچوں سے بھی متوجہ رکھنا چاہتا ہوں. میرے علی کو ہم نے مذہب کے بہت سے کاموں کو صرف ایک رسم سمجھا, اس کی گہرائیوں میں جائیں تو ہم محسوس کریں اس کے لیے ہمارے ساتھ کتنے کام کیے ہیں. بچہ جب پیدا ہو تو مذہب کیا ہے, پیدا ہونے کے بعد اس کے رہنے کان میں اذان کس جائے بائیں کان میں, یہ اذان اور احامت کیا ہے؟ پہلے اس کا تجزیہ کر لے, روز کہتے ہیں اذان شروع ہوتی ہے سارے مرتبہ کہا اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا, اللہ سب سے بڑا, اللہ سب سے بڑا. جو کچا سبق ہوتا ہے اس سے زیادہ کہلایا جاتا ہے. کیوں کہلایا سب سے بڑا؟ اس لیے کہتا ہے کہ تم زبان کی تو صرف کہہ گئے مگر عمل تمہارا کہے گا ایسا سب سے بڑا, حکومت سب سے بڑی, تعلقات سب سے بڑے, نوکری سب سے بڑی, تجارت سب سے بڑی, فیصلہ کرنا ہے تو دیکھ لو جب ایک طرف اللہ ہو اور دوسری طرف تعلقات ہو. اگر تعلقات مانے تو وہ سب سے بڑے ہیں, اگر اللہ کی بات مانی تو سب سے بڑا. تو اقرار کرایا اللہ سب سے بڑا, بریائی کا اقرار کرایا, بریائی کے اقرار کے بعد پھر اپنی گواہی ہوتی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے, ٹھیک ہے اور ہی صحیح کی گواہی. میں ایک ٹکڑا کروں گا آپ محسوس کرو یہ مانے میں نے تجھے مانا تو پہلے یہ مانا کہ تو ہے, پھر یہ مانا کہ تو ہی ہے, پھر یہ مانا کہ تو سب سے بڑا ہے,
نے جیسے مانا تو ویسے مجھے کہلاتا. پہلے میں کہتا چلو اللہ الہ الا اللہ پھر کہتا اللہ اکبر. مانا تجھے ایک پھر مانا تھا میں کہلاتا ہوں پہلے بڑا کرو پھر ایک ہو اور میں تجھے جانتا ہوں. تمہارے لیے میرا ایک ماننا بڑا آسان اس لیے پوری کائنات کے دنوں کے لیے میرے تو ابھی تک تمہیں پہنچا رہے ہیں. میں مجھے سب سے بڑا ماننا بڑا مشکل ہے اس لیے کہ تمہارے اندر کوئی اس کے مقابلے میں ٹکرا رہا ہے. مشکل کام جو پہلے کر لو تاکہ وہ آسان کام ہو تمہارے لیے آسان ہو جائے. مستحب کام ہے جو زندگی کے ہر مرحلے میں آدمی جس کا انجام دے سکتا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے پیغمبر کو مانا اس سے جس سے منوایا اس کو مانا علی کو میں منوایا لہٰذا میں گواہی دیتا ہوں کہ علی اللہ سے ولی ہے. نماز کے لیے آؤ سلام کے لیے آؤ گھاٹے کا پودا نہیں ہے سادے کا پودا سمجھ لو. دکان بند کر کے نماز کے لیے آؤ یہ سمجھنا گھاٹا یہ کلا ہے نجات ہے. حیا آلہ حیران ہمیں اس کی دنیا میں جو سب سے بہتر ہے کیوں نہیں آؤ پھر اللہ اکبر میرے آدمی ابھی تو چار مرتبہ نے پایا تھا اور بہت کچھ ہوئے استعمال ملے گی سمندر بھیا سلاح جو تم کہو گے دکان بڑی کہ اللہ بہت کچھ ہو جائے گا پھر سمجھ لگانا کرتا ہے اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا کہ ہوتے زبان سے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور اس کے بعد نماز نماز کے لیے کیوں بنا رہا ہے اور اتنے کبھی سلاح کبھی سلاح کبھی کلام کیا یہ وہ عمل ہے جو ہے سردار عمل ان قدرت کو سلام سلاح اور یوگ سدھانا سلاح یہ قبول کو سب قبول یہ رنگ کو سب رنگ یہ تمہارا محبت کرنے والا ہو چاہتا ہوں یہ قبول ہو جائے تاکہ ساری لڑکے کے قبول ہو جائے. اس لیے بلاتا ہوں کئی بار سے لڑکے کو بلاتا ہوں حکامت کے الفاظ کم ہے پیغام زیادہ بتائیے حکامت میں پیغام کون سا زیادہ. ہاں ماشاء اللہ جمین بچے بھی کسی کو میرا تعلق تعلیم ادارے سے جس کا نام تعلیم المکاتب ہے مولانا غلام اس کے بانی سے قانونی طور پر ہندوستان میں شروع ہوا تھا. اس کا مقصد تھا ہر صاحب ایمان اور شیعہ کے بچے تک قرآن دنیا اور اس کے تہذیب کی تعلیم کو پہنچا دینا. 963 مقاصد میں 40,000 بچے آج کر رہے ہیں نکل کے فوج دنیا اور بچے اور بچیاں عالم اور علما بننا کے لیے جائیں گے کیونکہ میرا سروکار مزاج سبق کی دنیا سے رہتا ہے لہٰذا مزاج مجبوری وہی بن گیا. یہ میری مجبوری ہے دین کے بنیادی عقیدے کی لڑائی اور اس کے بعد سردار امن کا آیا تو آزاد امانت کا ہے دعوت عقیدہ و امن ہے. یہ کوئی رنگ نہیں ہے یہ دعوت عقیدہ و امن ہے. جب تمہارا بچہ پیدا ہو تو اس کے سامنے کان نماز ہمارے کان میں امانت کہو میرے معلوم یہ کبھی اردو نہیں سمجھتا انگریزی کی زبان ہے یہ نہیں سمجھتا یہ عربی کا کام دے گا تب تم کیا جانو جو میں جانتا ہوں اس کے سامنے کان میں کوئی امان ہمارے کان میں کوئی عالت کیا میرے معلوم کیا پہلا دن ہے یہ آواز ہم کی آواز پہنچنا
چاہیے. اور دعوت عقیدہ و عمل کے لیے بتایا کہ دونوں آوازیں ساتھ ساتھ پہنچا دو, عقیدہ بھی پہنچا دو, دعوت عمل بھی دے دو. میرے معلوم سمجھتا نہیں کہ تم پہلے نہیں سمجھتا ہے, یہ میں جانتا ہوں کہ سمجھتا ہے. جب سب کے اندر منوبنی کے نیچے ہوا مردہ کر سکتا ہے تو اس کے علاقے میں جن کو نہیں آ سکتا. یہ تو میرا کام ہے کہ خزانے میں چھپا دوں اور جب ضرورت پڑے تو سامنے میں آؤں. یہ عقیدہ والا بھی بچہ میری زندگی بسر کرے گی, عمل والا بھی باقی جگہ نہ بنانے پائے. مذہب اس انسان کے لیے کتنا خاص ہے اگر کل سکیانہ بیٹھنے کر کے اپنی ناقص اصحاب کے ذریعے بیٹھنے کر کے ہم نے چھوڑنا شروع کیا تو نہ جانے کیا کیا کھو دیں گے. اتنا فکر مند کے لوگ شامل ہو اس میں تو دیں گے تو میں بن جاؤں. میں ان سے صحیح بات کروں گا کہ مذہب ہمیں کتنے دن میں کیوں کر دے سکتا ہے. آپ واقعہ سناؤ مشورہ صحیح واقعہ ہے الحمد للہ کچھ حد تک کہاں ہے. اور اللہ جن کو اتنا حد تک ہے جی انہیں سرکار دے, انہیں ایک بار بھی دوں اگلی بار کو دیکھ کر کیا گھر بار ملنے لگے. حد میں یہ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. ہر سال حامی واپس آتا ہے, یہ تجربے کار ہے, اس کا خیر رہا ضرورت کرتے ہیں کہ ایک ہی بار حد تک آئے گا. لیکن واپس آتے اسے ہمت آنا ہوتا ہے کہ بہت بڑا کارنامہ انجام دیا جو ہم سے پہلے کسی سے ہمارے پاس ہے. اللہ ہر جگہ ہے چار ہاں بنی جو اور آتما بہن کا جو ہارا ہے شیطان کو چلا. آج کے وقت ہمارے کتنے ایسے بد نصیب ہوتے ہیں جو اپنی بات بڑھا چڑھا کے اس طرح کرتے ہیں کہ جانے والوں کو ڈرا دیتے ہیں. ایسی طرح ہوں کہنے کا آپ ایسی باتیں کرو جو جانے والے کے دل میں جذبہ پیدا کرے, جو جانے والے کے دل میں خوف نہ پیدا کرے. میں نے دیکھے ہیں ایسی گھر جہاں جانے کے لیے کوئی تیار تھا اور ایک راجستھان جب تک جو واپس آیا اس میں جو راجستھانی شروع کی تھی یہ بچارا پھر رات کے میدان سے بزل ہو کے نکل گیا. ہم سے ہرونے والا ہوں حضرت دل سے ہوتی دل کا مختلف ٹھکانے اس میں کھیتی کے بارے بڑا لمبا تماس میں ہوتا حج کا موقع حج امام حضرت جعفر صادق علیہ السلام مطلب کہاں سے سوچتا ہے مطلب کہاں سے انسان عبادت کرتا ہے اس کی تصحیح کرنا چاہتا ہوں. اس لیے اس مذہب کو میں مانتا ہوں علم ہے علم ہے بہت دور سے میرے سلم ہے میں تھا نہ میری عقل سے نہ میری سوچ وہاں سے میرے سلم ہے. چنان تشریح فرما ان کے پاس ان سے کہا کہ خیر جنا جائے ہوتی ہے. ابھی وکیل کا مطلب ہوتا ہے بشیر کا باپ. میرے تلفظ کی اطلاع نہ کیجیے گا کہ ان کا مولانا تو تلفظ بھی نہیں ہے بشیر ہے لگ. ہاں میں اکثر اپنا نام سبھی بتاتا ہوں لوگ سبھی کہتے ہیں پورا بنگل مجھے سبھی حضر کہتا ہوں. ہر جگہ 20 سال سے بتاتے بتاتے کہ بھائی میرا نام سبھی حضر. ابھی بشیر بشیر بشارت سے دیکھنے والا اس کا باپ جو دیکھنے والا ہے اور دیکھنے والا بھی کیسا لگوں کی دنیا میں اگر آپ عربی میں ہیں کہ ایک لگ جو تھا عالم عالم ایک ہوتا عالم عالم جو ہے جس کا علم اس سے چھو سکتا ہے علی جو ہے جس کا علم اس سے نہیں چھو سکتا. اسی طرح سے حاصل دیکھنے والا وہ ہے جس کو اس کی بشارت چھو سکتی ہے حسین ہے جس کو اس کی بشارت نہیں چھو سکتی یہ ابو رشید سے. مگر آخر دور میں ان کی بیماری ختم ہو گئی میرے ابو رشید ان کو اور کوئی نام نہیں ملا. امام بھی اس نابینا کے جو ہے ابو بشیر کہتے تھے. اور تم کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اب یہ دل کی بصیرت ہے جو سائز ہے تو وہ ابو بشیر ہے. آنکھوں کی نہیں آنکھوں کے اندھے ہو دل کے اندھے ہو آنکھیں ہو تو اندھے ہیں. قرآن مجید صاف کہتا ہے کہ وہ قیامت تشریف لانا کہتا پرہیزگار یہ دنیا میں تو دیکھتا تھا یہاں تو اندھا دیکھتا تھا نہیں دیکھتا تھا. میں پھر چار قدم کر لی تھی میں نے کہ یہاں مجھے انڈا بنا دیا. میں نے یہ کہا تھا کہ دوست یہ دوست ہم نے کہ دوست کو ترقی ہو گئی ایک دم سے بہت زیادہ آفیسر ہو گئے. اب جو بہت زیادہ آفیسر ہو گئے تھے مجھے بےچارا بچپن کا دوست ہے اس نے سوچا میرا دوست اتنا بڑا آفیسر ہو گیا تھا مبارکباد دینے وہاں مبارکباد دینے کے لیے آئے داخل ہوئے دوست بےچارا مبارکباد دینے آیا تھا یہ جو بڑے آفیسر ہو گیا تھا دوست انہوں نے کہا آپ کون سا ہوں
تو آیا کیا تھا مبارکباد دینے. انہوں نے کہا آپ کون صاحب ہیں؟ سر میں آپ تمہارا فلا دوست ہوں, میں نے سنا کہ تم اندھیر ہو گئے ہو, تمہاری عادت کرنے کے لیے آئے ہو. اگر اسی لائن کے پاس اس کی فرما میں اپنا انسان کی شروع کرتا ہوں, وہ شروع کرتا ہوں. سما کر رہی بولا اسلام کتنے ماں اللہ لگی بات لگی آج تھوڑے شرابا زیادہ زیادہ ہنگامہ زیادہ مولا بھرا دیا ہے. چھوڑے سے ہیں امام نے مرتبہ ابو رشید سے آنکھوں سے ہاتھ رکھا تھا, اب دیکھو اب کیا دکھائی دے رہا تھا. مولا اتنا دکھا حاجی ہے جو خراب سے تازہ کر رہے ہیں, باقی مختلف جانور ہیں جو مجھے دکھائی دے رہے ہیں, کچھ بندر ہیں جو خراب تازے کے لیے سن رہے ہیں, کچھ بھیڑیے ہیں, سب کچھ جانوروں کا نام لیا. پھر امام نے آنکھوں کو ہاتھ دیا, آپ کو آپ کا باغی دکھائی دے رہا ہے, اور اگر آپ نے اس سے پہلے سنا ہو کہیں مگر نتیجہ آ جائے آپ تک پہنچا دو. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان کا یہ ظاہر ہے اور یہ اس کا باطن جو کہ نسبت کی بات ہے, جس نے نسبت کا نقصان, جس نے نسبت کی انتظام, سب کے بعد ہے کسان انسان مگر ان میں کچھ گئی ہے, کچھ رومیاں, کچھ کس, کچھ بندر. یہ علی بچے کا علاج کیا ہوتا ہے؟ بچے کو میں نے کہا تھا اللہ ایک تو دیتا ہے جب کچھ پوچھتا ہے پوچھتا ہے تاکہ سیکھے, اور دوسرے دیتا ہے نقالی یہ کرتے دیتا ہے نہیں کرے گا, یہ اس کے لڑائی میں تاکہ اسے لیے وہ کرنا ہی سیکھے. تو اب اس زمین پر پھیلے ہوئے چاہے وہ اسکول ہو, چاہے وہ کالج ہو, چاہے وہ مارکیٹ ہو, چاہے وہ بزنس کی جگہ ہو, چاہے محلے کے مکانات سے سوچتی ہو, ابھی تو یہ دیکھنے میں سب انسان ہے. اگر باہر باقی کا فاصلہ محسوس کیا جا سکے تو ان میں کچھ گلیاں ہیں, کچھ لونیاں ہیں, کچھ جیت ہیں, کچھ جنگل ہیں. ابھی تو اگر ہم نے اپنے کمزور بچوں کو اس ماحول میں چھوڑ دیا تو یہ ڈریلوں کے چکر میں آنے سے ماحول ہمیں ڈھیلنا بنا دے گا. اگر یہ لونیاں کے چکر میں آگے تو یہ ماحول لونی بنا دے گا. اس ماحول سے بچا کے آپ کو اس بچے کو انسان بنانا ہے. اس انسان بنانے کا ایسی طریقہ ہے پہلے دل سے ایسی تعلیم اور تربیت پہ توجہ کر لی جائے, مذہب کے مطابق اس کی تربیت کی جائے. آپ کے اپنے بچے کے لیے پھر منظور ہوتے ہیں اپنے میں آپ جانے کے آپ کے اندر بات کرنا چاہیے, اس لیے کہ معاشرے کی سبھی تری ضرورتوں میں ایک ضرورت ہے اپنی رسموں کی تربیت کی مکمل شروع کرنا. اور میں آپ کے سامنے ہندوستان کا تجربہ رکھوں, جس کا میں نے ابھی نام لیا ہے 1967 میں, آج سے تقریباً 37 سال پہلے جو ادارہ شروع ہوا مولانا نے کیوں شروع کیا تھا ہندوستان میں, یا سیرت کی اسلام کی تازہ صدیوں پرانی ہے, یہی زمین تقسیم ہوئی ہے تو تین ملکوں کی سبھی میں ہے, پاکستان اور بنگلہ دیش اور ہندوستان, لیکن سب کی ترجیح ہے ثقافت ایک مدد ہے. یہاں مسلمانوں کی حکومت رہی ہے, بہت سے علاقوں میں سنوں کی حکومت رہی ہے, مگر صورتحال کا کہ مولانا غلام نصر 1952 میں خطرے تجویز سے نکلے مدد کے لازمی کی جانب سے کہ دیہاتوں میں پہنچے, بہت سے واقعات کے نقطے سے ایک سناتا ہوں آپ کو. بہت سے واقعات ہے ان کے بھاگ شادی ہے نظام کا ایجاد شادی ان کے الفاظ ہیں مجلس میں کیسے بھی موجود ہیں کہ انہوں نے نوجوان تھا 18-20 سال کا, اس کا نام پوچھا, اس نے مثلاً اپنا نام بتایا کہ یہ جعفر علی جس سال کے طور پہ بہرحال وہ ہندو تھا. میں نے نام دیکھا کہ مجھے صاف کرنا کسی غلط لینا کی چھڑا مقصد میں نے کسی رسول کر دی سجن ہے یعنی اولاد یا زہرا ہے. اس کے بعد اس سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ پنجتن خاص کا نام ذرا مجھے بتانا. وہ کہتے تھے کہ بڑی مشکل سے اپنے جنا سے پنجتن کے نام پورے کیے بنے کے لیے کہتے ہیں اسے ستاؤ ہوگی کہ میں اس سے اگر ان کو آپس کے رشتے کو بتا دوں. اس نے حضرت زہرا کا رشتہ جو رسول اللہ کے ہے وہ رشتہ حضرت علی کو بتایا. ممبر کی تحریر اس کا ادا نہیں کر سکتی کہنے دیتی مجھے زہرا رسول کی بیٹی ہے یہ رشتہ علی سے بتایا, اور جو رشتہ حضرت زہرا کے علی سے تھا وہ رسولیہ سے بتایا. مٹروں کا میں نے سکھا کہ جب شام والوں کے ہاتھوں میں نمبر تھا
سب ایسے تیار ہو کہ جب مسجد میں شہید ہو تو گھر آنے کا مسجد سے کیا مطلب ہے, لیکن آج کا نمبر ہمارا مطلب ہے پھر ایسی ہے تو سب تیار ہو رہی ہو. یہ ناموں تک چلے جاتی سنگھن دیکھتے تو چلے جاتی ہمارے خطا ہے, اور کہا چلا کیا کہ خالی گنبد کو بدلنا اس کے لیے کافی نہیں ہے, منفرد کو کالج ہے, اس کالج سے پہلے اسکول لینا چاہیے, پھر اسکول مدرسہ ہے, پھر اسکول مکتب ہے, جہاں ابتدائی دینی تعلیم ہر بچے اور بچی تک پہنچا دی جائے. امام کے وقت ہوئی تھینک یو, اور الحمد للہ آج کل تو پیسے مکاتی ہے, 40,000 بچے پڑھ رہے ہیں. تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ وہاں مسلمانوں کی حکومت تھی, جہاں میں علاقے میں خوشیوں کی حکومت تھی, اس ماحول میں بدلنا بھی گئی تو پڑھنے والا جانا بھی ان سے اتنا بے قدم نکلا. تو آپ نے اس ماحول میں آپ رکھے ہیں, یہاں کے حالات آپ کے نگاہوں میں ہیں, اگر آپ کے غیر سوچ کو نہیں پڑھی ہے تو کہاں جائے گی آپ محسوس نہیں کر سکتے, اور پر مالک کو جو جواب دینا پڑے گا اس کا بھی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. اس لیے آپ کا کرنا چاہتا ہوں, آپ کو اپنے بچے سے محبت ہے, بچہ پیدا ہوتے ہی کیا کام شروع ہو جاتا ہے, بچے سے لے کے جا رہے ہیں, میں نے کہا کہاں جانے کا ڈاکٹر کہاں, میرے کا خرید تو ہے, کیا ہوگا مکان آ گیا ہے, میرے کا بس آ رہے ہیں, ہم مولانا صاحب یہ ہے کہ آج ویکسینیشن کرانا ہے, ویکسینیشن کرانا ہم نے کہا یہ کیا ہوتا ہے, کیا مولانا ٹیکا کہتے اس کو, ہم نے کہا ٹیکا تو ہم سب لگواتے ہیں, جب باہر لگانا چاہیے مگر باہر کے تو ٹیکا لگانے جا رہے ہیں. چلے مولانا ویکسینیشن اور ٹیکے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی کا ایک بیمار نہیں ہے, نہ اس کو ٹی وی ہے, نہ اس کو ملیریا ہے, نہ اس کو بیکٹیریا ہے, نہ اس کو ڈالا ہے, نہ اس کو سوشل میڈیا ہے, نہ اس کو میڈل کرتی ہے, نہ اس کو منڈاجیت ہوا ہے, مگر مولانا ہم جس دنیا میں رہتے ہیں یہاں ملیریا ہے, یہاں منڈاجیت کی جراثیم ہے, یہاں سارے طرح گرانے پر گندگی ہے, اس میں جراثیم ہے. یہ بچہ جب اس ماحول میں رہے گا تو ہمیں نئے قدر لگے گا کہ جراثیم اس سے پہنچے اور اسے بیمار بنا دے, میں نے کہا کیا کرنے جا رہے ہو, اور اسے ٹیچر لگاؤں گا, اسے درد لگاؤں گا, اس کے اندر دشا کی قیمت پیدا ہو جائے گی, جب بیماری ہم نہ کرے گی تو معاون کرے گا, تو ابھی وہ دنیا میں زندگی میں پھیلے ہوئے جراثیم سے بیماریوں سے بچانے کے لیے جیسے آپ ویکسینیشن کرتے ہیں اس کی دنیاوی زندگی سے بچانے کے لیے, ابھی وہ اس ماحول میں چاروں طرف روحانی بیماریوں کے جراثیم پھیلے ہوئے ہیں, بےحانی مسلمان کی زندگی بسر کر سکے, یسوع کے خلاف بھیجے محمد میں 12-14 سال ہو گیا ہے دنیا میں آتے ہوئے, آپ کی زندگی جیتی سال آیا ہو, لیکن کھیتی نہیں سنی مجھے دنیا میں قدم رکھا ہے, جو ہتاش ہے جو محسوس کرتا ہوں, اور آپ دنیا سے یہ کہہ دیتا ہوں کہ آپ کو اپنا بھائی سمجھتا ہوں, آپ کے درد کو اپنا سر سمجھتا ہوں, آپ کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھتا ہوں, اس لیے میرا پیغمبر نے مجھے سبق سکھایا ہے کہ پوری دین کے کھڑے ہوئے جتنے مسلمان ہیں ان کی صورتحال یہ ہے کہ ایک جسم کی طرح ہے, جیسے ایک جسم ہے, اگر پیر کے انہیں میں زخم لگ جائے تو انہیں اچھی طرح پیر کی, مگر بخار آتا ہے پورے بدن کا, ایک اس کا بیمار ہوتا ہے تو یہ پورے بدن سے پہنچی ہے, کیا سچا مسلمان وہ ہے کہ دوسرے کی اذیت اور نقصان کے سطح میں احساس ہو جائے, تو ہم سب ایک دوسرے کے بارے ہیں, اسی لیے مالک نے ہمیں بیمار بنے منصا کی ذمہ داری رکھی ہے, جس بھی اس کے تعلیم آپ دلاتے ہیں جنائیں, مگر یہ یاد رکھیں تو آپ نے تربیت کو سمجھ دینا چاہیے کہ یہ بچہ آپ کے کام بھی مل جائے گا, یہ بچہ آپ کے کام نہیں جائے گا, اور قرآن کریم میں اللہ نے انسان کی تربیت کے لیے جس کو ذمہ داری دی کو بھیجا تھا, اس کا بندر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی, ذمہ داریوں میں تلاوت کے بعد اس کی ذمہ داری کر دوسرے زمانے لکھی والے ہی آیات نہیں پہلے سے پہلے آیات بچے کو سکھاؤ پڑے, وہ یہ لکھی پھر کرے گا کیا سہارت خاتون کی پھر دے گا تعلیم, یہ جو دیسی مثال آپ کے سامنے رکھے اتنی کبھی ہم جو دوست خرید کے لاتے ہیں, جس برتن میں ہمیشہ دودھ پکتا تھا اس کے بجائے بیگم نے تکیلی میں دودھ پکا لیا جس میں دال پکتی تھی, قورمہ پکتا تھا اور مانجنے میں ذرا اس کو مسالہ لگا رہ گیا تو اچھا خاصا ایک کلو دودھ تھوڑی دیر میں کھنٹ جاتا ہے, کیوں آج جس برتن میں ڈالا گیا وہ گندا تھا,
تو ابھی جو پانچ پانچ چیز میں اگر گندگی کا گھر میں پہنچ جائے تو بگڑ جاتی ہے. اگر تم نے نفس کو تربیت دے کے تاہر نہ بنایا تو یہ تعلیم نقصان پہنچانے والی چیز بن جائے گی, فائدے والی چیز نہیں بنے گی. میں آپ کی خدمت میں کہنا چاہتا تھا کہ میں بڑی سے بڑی سے کہا جو کہنے کا طریقہ ہے وہ اپنے مسلم سن رہا ہے کہ زمین پر وہ نام کہ جو دو معصوموں کی ماں تھی اور کئی دو معصوموں کی ماں تھی, جس کے دو بیٹے معصوم ہے اور دو بیٹیاں جو سلحان کے معصوم نہیں ہیں, لیکن چیلنج ہے تو کوئی کردار بن کے کوئی ایک کمی بن کے دکھا دیتا. ایسی ماں سمیرات کا ہے, اس ملک سے زیادہ معصوم مجھے کہیں جمع نہیں دکھائی دیتا. یہاں باپ بھی معصوم, ماں بھی معصوم, بھائی بھی معصوم, نانا بھی معصوم, اتنے رشتے دار. اور گھر کہاں ہے؟ مسجد سے دروازہ کھلتا ہے, گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے, آگے پرانی عادت ہو رہی ہے, رمضان کے حدیثیں سنا رہے ہیں, نمازیں ہو رہی ہیں, تلاوتیں سنا رہے ہیں, بچہ کون ہے, آپ روز سنتے ہیں اور جن کو مشہور کر لیتے ہیں کہ یہ بڑا بیٹا پیغمبر کا بڑا نوازا کمسین میں مسجد میں جا کے اپنے گھر واپس آتا تھا, ماں کو اپنے بابانا سے سنے ہوئے پورے مدعے پر آتا ہے. ماں کہتی تھی بیٹا آج کا سنتا ہو سناؤ, اور امام سنا دیتے تھے. آپ روز سنتے ہیں, پورا پورا خطبہ سنا دیتے تھے بس امامت کے بچپن میں اور امت کے بچ کے بڑھاپے کا فرق آپ محسوس کر لیں. امت کے بڑھاپے میں لوگ دکھائی دیتے تھے, کہتے ہیں پوری جان کے یاد دلا دیتے, اور امامت کا بچپن بھی رسالت کے پورے پورے خطبوں کے نمان میں تبدیل کر دیتا. پوری بات سناتے تھے, ماں نے بات بتایا بچہ آتا ہے اور آ کے پوری رسم کا پورا خطبہ مجھے سنا دیتا ہوں. مولا علیم صاحب آئے تو میں بھی سننا چاہتا ہوں. گھر کے اندر تشریف فرما ہوئے, امام حسن داخل ہوئے, ماں نے تو صبح شروع کی, بیٹا آج کیا سنتا ہے وہ سناؤ. تو صبح شروع کرتے ہوئے رکے, آج اما سے اور بدل گئے گھر میں, میری بات سن رہا ہوں. امت کی نگاہیں دیواروں کی طرح, دیواری میں رہ جاتی ہیں, امامت کی نگاہیں ان دیواروں کی حقیقت حیثیت نہیں ان کے سامنے. امام نکل آئے, بچے کو جب مخا لکھا آپ نے سنا, میں کیا دیکھنا چاہتا ہوں. ارے جس کو سارے بچے کے اتنا نہیں رکھا, جس کے جتنی کوئی گنا نہیں سے دور سدھے والی نہیں جا سکتی, جو بغیر سہارے کے بچے کو کبھی گنا نہیں دیتی, جو بھول لگنے کے بچے کو گراوٹ کرتی ہے, جس کی رات بھر نماز کرنا بھی رکھتا ہے, نہ ایسی آپ کو جو قسمت کا مرکز اور اس کے بعد نانا بھی ماتو تو گھر میں ماتو اس گھر کی تو کہیں سجا بھی اس کردار کی مالک ہے, گرتی ہے تو گرام لڑتی ہے. تو گھر کے اندر بھارت نہ ہو, گھر کے اندر اس میں نہ ہو, گھر سے باہر دروازہ کام کھلا, مسجد کھلا, مسجد میں آئے تو نماز پڑھ رہا ہے, پھر حکومت ہے, پھر تبدیل ہے, پھر تلاوت ہے, پھر آپ نے پتا بیان ہو رہا, آیتیں آ رہی ہیں. اگر مسجد کو آگے بھی قدم بڑھایا تو میں نے حاصل رکھا ہے کہ میری حاصل آباد ہے, یہاں بے کرداری کی ریٹنگ مل جا سکتی ہے. اور اگر اس کے لیے آگے رہا تو میں شہر دونوں کی حکومت ہے, یہاں کو معصوم نہیں رہتے, مگر جس کی وجہ سے کہ چلے یہاں کو گناہ کرے, جس کو گناہ کرنا چھٹے چلے گا, دلی نہیں ہو سکتا, ہمیں یہاں نہیں ہو سکتا. ایک بچے کو گھر میں اسمت سے ماحول ملا, باہر نکلا تو اس جنازے سے ماحول ملا, آگے رہا تو آرکھ کا ماحول ملا, دالاؤں میں بھی جائے, بلو میں بھی جائے, محلوں میں بھی جائے, تو یہاں سے خدا کا ماحول ملے گا, اس کو خدا کی ماحول کہیں دکھائی دے گی. ایسے شہر میں رہنے والا, ایسے ماحول میں چلنے والا, ایسی آواز میں درجے میں آنے والا, ایسا معصوم بچہ, ایسے معصوم کی مرد, ایسے معصوم کا بھائی, ایسے معصوم کا بیٹا, ایسا خاص وکیلہ جو ہدایت کا مختار نہیں ہے, جو اللہ کے ہدایت نہیں چاہا, مگر جو باہر جاتا ہے تو بندے کا کہتی ہے بیٹے کیا تم کیا رہا ہے مجھے سناؤ, کیا سیکھا ہے مجھے سناؤ. یہ بہتر زمین کے لیے ہے, یہ تربیت کے انسانی کے لیے ہے. یہ تمہارا بچہ معصوم نہیں, تم معصوم نہیں, تم بچے معصوم نہیں, تمہارے گھر میں کھانا نہیں, تمہارے گھر میں عبادت نہیں, تمہارے گھر میں ماحول نہیں, گھر تمہارا محلے برداری ہے, شہر برداری کا ہے, گناہوں کا ہے, تمہارا بچہ باہر جائے گا ان مہمانوں کے یہاں برائی کی کیا جائے. لہٰذا جہاں انسان برائی کا نہیں, جہاں بچہ اندر آتا ہے, تمام ہوتی ہے معصوم, جہاں پڑھنا ہے برائی کی
کتنے دن کام ہے زیادہ جب بچہ شام کو گھر آیا کرے تو سوچ لیا کرو بیٹے آپ کیا سیکھ کے آئے ہو آج کیا سن کے آئے ہو ایک میٹر میں کیسے آپ اپنا لیں اگر نیکی سیکھ کے آئے تو اس کی سمجھائی کرے اگر برائی سیکھ کے آئے تو اسے بتائیں یہ میری بات ہے یہ سمجھے ہلکے باتوں میں تو جگہ سے ملا ہے اس کا جگہ اپناتے جائیں گے تو ان شاء اللہ ابھی لکھنؤ کے دوران میں ایسا سما پیدا ہوتے رہیں گے کبھی جانے سے ہر سمجھتے رہیں گے سلمان بن جو نزد محمد علیہ میں نے اپنی بات کہی ہے تربیت کے لیے ضروری ہے آپ یہ کر سکتے ہیں آپ کے مددگار مدد سے موجود ہوتے ہیں اساتذہ موجود ہوتے ہیں ان کی مدد کریں بچے کو اگر یہ ریلی غلط کیا تو اس کو پوچھیں کہ پڑھایا گیا تم نے ہوم ورک کیا کہ نہیں کیا اتنا تعاون آپ کسی اور کا نہیں کر رہے ہیں اپنا کر رہے ہیں اپنی آپ کے بعد بنا رہے ہیں جب کروا کے ہاتھ احتیاط چالک نکلے ہوتے ہیں تو نکلے ہوئے ہاتھوں سے کچھ ملتا ہے تو اس سے ملتا ہے جو کچھ آدمی شروع سے لاتا ہے اس میں اس کے کام آنے والی فہرست جو فہرست سنائی گئی ہے اس میں ایک ہے غلط مخال ہوں جب او لہو ایک ایسا سال اولاد ایسی سال اولاد کو سجائے اس کے لیے دیا کرے اس کے بعد تو آج ختم کر لیا آج میں نے آپ کو کہنا چاہا میں قانون لانے کو سی مانتا ہوں وہ میرے کسی کو وہاں سے کرتا ہے جہاں میں نہیں تھا اور وہاں تک رکھتا ہے جہاں تک میں رہوں گا مطلب بایاس نہیں ہوں گا اس لیے میں جانے آروں سے مانتا ہوں دنیا میں باتیں دیکھوں تو آپ کی خدمت میں ایک مسئلے کو متوجہ کرنا کو درد کر لیا ہے اور بات کو ختم کرتا ہوں ہماری تربیت کا کربلا کربلا میں سب سبق موجود ہے بھوٹان کا فاصلہ ایک شہید کا تبصرہ بھی ہوگا موضوع کی بات ہٹے بھی نہیں محسوس ہو جائے بھوٹان کا فاصلہ جب دوسرے کی طرف پڑھا تھا تو بھوٹان ایک پڑاؤ تھا روز کے سیما سیما میں جو آپ کے مسلم سے کی بات پھر تھوڑی پھیل گئی ہے ایک گھنٹے سے آپ کو روک لیا ہے مگر مجھے معاف کریں گے ایام ایسا ہے تو تھوڑی سی مدد کا رکھنا چاہیے اور کل ایسے بھی آپ کو چھٹی ہے حسین نے کہا سارے مسجدیں بھر لیے سارے مسجدیں بھر لیے جائیں لوگوں نے سوچا مولا لیکن لوگوں کے لیے تھوڑا سا پانی کافی سارے برتن آپ کے مروا ہیں پھر بھی پانی بھرنے کے قابل برتن تھا کہ پانی سے بھر لو مگر یہ چل کے آپ سے لیتے ہیں قابل اور آگے بڑھا تو اس کی رسول دکھائی دی کسی کا نقلی خان ہے دور سے چمکتے ہوئے نیزے دور دراز سے نیزے تک لیے ہوئے ہاتھوں میں دیکھ کر لگا کہ نقلی خان ہے کسی کا نقلی خان ہے دوسرے کا نقلی خان نہیں ہو تو دیکھا تو رسالہ معلوم ہوا اور ان کی گایا تو پھر صاحب جو رسالے کو لے جا رہا تھا پوچھ کے گھڑ سوار تھے سوار تھے رہے تھے لیکن سانس کو گانے دہن سے باہر نکلی تھی جانوروں کے لیے انسانوں کے لیے حسین نے حکم امید دیا سارے اپنے خاندان والوں کو دوستوں کو سچ کہا اترو اور ان کو پانی پلانا شروع کرو انسانوں کو بھی پانی پلایا جا رہا ہے جانوروں کو بھی پانی پلایا جا رہا ہے روایت کیسی ہے اور بند رہا کیسا مہربان ہے تمت کے لیے اسے تو معلوم ہے کہ ہمارے بچوں کا پانی بن رہے ہیں مگر روایت کسی ایک عالم سنا چاہتا تھا کہ نتیجے کا دہن کھول کے پانی نہیں پی پا رہا تھا اور پانی گرا چلا جا رہا تھا نام خود آئے اپنے ہاتھوں سے نتیجہ کھول کے تو پانی اور اس کے بعد وہ مرحلہ آیا جسے مرغے شروع کی اور کہا کہ ہم کسی نہ جانے دیں حسین نے کہا کہیں اور چلے جانے تو کہیں اور بھی نہ جانے تب تک کہیں تو نہ ہو جائے مرحلہ وہاں تک پہنچا لگانے فرق سے ہاتھ ڈالا حسین نے سترہ کہا سکلت کو امک تیری ماں تیرے کو ماتم ہے یہ وہ لمحہ تھا کشور کے دل میں کہیں ہمارے سب تھی وہی تو زندہ ہوئی آپ نے جو کہا ہے میں نہیں کر میں نہیں کر کربلا کو میدان تک لے آیا وہ محرم کو فاصلہ کربلا پہنچ گیا سات محرم کو پانی ختم ہو گیا حسین کے خیموں میں پانی تو پابندی پہلے دن سے لگ گئی تھی تھوڑا بہت پانی پہنچتا رہا تو پانچ محرم کو پانی پہنچنا ختم ہوا بند ہوا تھا سات محرم کو حسین کے خیموں میں پانی نہیں تھا سات محرم کو حسین کے خیموں میں پانی نہیں تھا بغیر سات محرم کی تاریخ کرتے لگتے یہ دکان سے پانی لینے گئے ہیں کہا میں خیموں سے نکل کے حسین کھا رہا ہوں میں نے چار سے بچے لیتے ہیں ان کے ہاتھوں میں سوکھے ہوئے چوزے ہیں یہ حسین کے بچے اتنے پاسے ہیں کہ انہیں پانی نہ ملا کے پیاس سمجھ جائیں گے کیونکہ جو سات محرم کے بچے اتنے پیاسے تھے رات کے ساتھ سے بھی رہی نو کو بتلی رہی آشو کے ساتھ سے بھی رہی ہوگی اور جب سات محرم کے بچے اتنے پاسے تھے تو بڑے بچے پاسے رہے ہوں گے حسین سب سے پیاسی تھے زینب سب سے پاسی تھی اسی لیے جب باپ بیٹے سے رخصت کر رہا تھا
کو بیٹے کی بات میں بتایا کہ بیٹا آپ کا عالم یہ ہے جو زبان کے سانچے کر رہے ہیں اور نگاہوں کے سامنے ایک خلاف سکون ہے جو زمین سے آسمان تک پھیلا ہوا پانی بند ہو گیا حسین پر لشکر نے گھیر لیا حسین کو حسین کو اپنے سنوں کی حفاظت کے لیے ایک طرف لشکر جو اچھا ہے چھوٹا لشکر ہے چاروں طرف پھیلا نہیں سکتے ناسک سینوں کے چاروں طرف ہم وقت آگ جلوائی گئی ہے اس طرح حسین نے حفاظت کا انتظام کیا ہے ہم محرم کی شام آئی حسین کا جوتا جیسے تھے سہارا لے کے تلوار کے اس کے وقت دونوں کی کتابوں کی آواز آئی زینب نے منظر کا نشانہ ہلایا دیا آپ ان کو یہ تو کیا قدر ہے دوڑنے کی آواز آ رہی ہے امام نے بات کو بھیجا دیکھ رہا کہ مہلک بھی شب آسو خوشی تذکرہ کروں گا آج نرے سے لے جانا چاہتا ہوں شب آسو بھی ایک رات کی مہلت دی گئی اور ہمارے رسول اللہ میں ہے ساری رات حسین کے خیموں سے تلاوت قرآن کی آواز آتی رہی تلاوت قرآن کی آواز کے ساتھ بچوں کی تلاوت کی آواز آتی رہی اور اس کے بعد شروع ہوئی صبح سویر حسین ناقے پہ سوار ہوئے اور جا کے خطبہ دیا جس نے اپنے آپ کو پہچانوایا اور دعوت دی کہ میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کروں کیونکہ وہ مرحلہ حیات تھا رات سے ہی شروع ہو گئی کہ بات صبح ہوئی پھر لشکر میں بے چینی اور اضطراب کے عالم میں ہے ایک مرتبہ کسی ساتھی نے کہا بہت بے چین دکھائی دے رہے ہو آج جنگ ہونے والی ہے چھوٹا کہ لشکر تم سے ڈر گئے اگر ہم سے پوچھا کہ کسی میں سب سے بہادر کون ہے تو ہمارا نام لے کے اور میں کہا میں موت سے نہیں ڈر رہا ہوں میں اپنے آپ کو جو مجھ سے جہنم کے درمیان پا رہا ہوں اور میں فیصلہ کر لیا اور جب فیصلہ کیا تو نکلے ہو ہم اگر اکیلے نہیں نکلے اس کو ساتھ لے کے نکل سکتے تھے نکلے روایات سے کہیں بیٹے کو ساتھ لیا بعض روایات کے مطابق غلام کو ساتھ لیا حکمے کا حر جب بہرے نجات کے قدم رکھیے تو ابھی نفس کو بھی ساتھ لیا ہے حر کے غلاموں ایسا نہ ہو کہ تم کو سب سے زیادہ کے بیٹھے ہو تمہارے دل تمہارے ماں باپ نے ماں باپ سے جوڑے تھے اس قلم سے جوڑے تھے اس خان حسین سے جوڑے تھے ایسا نہ ہو کہ تم کہیں تحریر کو اس طرح سے چھوڑ دو کہ تم ابھی نسلوں کے دل حسین سے نہ جوڑ سکو خدا کی یہ خیال رکھنا اس ماتم کو باقی رکھنا اس محبت کے رشتے کو باقی رکھنا کچھ رشتے آپس کے ہوتے ہیں اور کچھ رشتے دل سے ہوا کرتے ہیں محبت دل کا رشتہ ہے جسے دل میں پیدا کیا جا سکتا ہے اور اپنے بیٹے کا تو ساتھ لے کے مگر کسان سے نکلے بغیر کیسی ہے بیٹے سے کہا میرے ہاتھوں کو صرف گردن سے باندھ دو جیسے دستور ہے قیدیوں کو باندھا جاتا ہے ویسے اس کے گردن سے ہاتھ بندھائے سوال ہوتے چلے بیٹا ساتھ ساتھ ہے ادھر سبق پہنچ گئی خان حسینی میرے مہمان آ رہا حسین کو منتظر ہیں حسین کو جانتے ہیں ایک مسئلہ اس سوال کے لیے بھیجنا شروع کیا بابا پور کے بیٹے خبر دینا شروع کیا باہر نکلے ہیں اکبر نکلے ہیں قاسم ہیں اور محمد ہیں علی بن مظاہر ہیں مسلم ہیں بابا جب تم بڑے تم پر آؤ اللہ کرنے کی خدمت میں پہنچتے ہیں اپنا کہا حسین نے اٹھا کے چلے گئے چلا گیا کہ آقا شرمندہ ہوں آقا شرمندہ ہوں حسینوں کے آوازیں جا رہی اس کا تجربہ یہ ہے بڑی غلطی تھی مولا ایک انسان ہے رحمت اللہ علمی نواسی نے مرتبہ آواز دی میں نے تجھے معاف کیا میرا خدا تجھے معاف کرے حسین کی دعا دعا وہ ہے کہ اس کے ساتھ قبولیت حاصل ہے پھر کو شرف ملا اگر تم میرے مہمان ہو میں تم سے شرمندہ ہوں تم سے شرمندہ ہوں میرے دل سے الگ کی آوازیں دے رہے ہیں الگ کی آوازیں دے رہے ہیں پانی بھی نہیں ہے گھر میں کچھ چلانے سے نہیں ہے خود نے جو فرمائش کی وسیع لیجیے گا اس سے پہلے ایک زندہ کی بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں کل میں نے عرض کیا تھا کہ جب بچے نے یہ نہیں کہا تھا سہارے سالے سے آنے سے ہم سکتے ہیں سہارے سالے سے آنے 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 میں
سکتا ہوں میرے ہو ہر بات کی تمنا ہوتی ہے اسلام بیٹے کی لاش کو کرنا اسلام دیکھا اس کی لاش کو کرنا ہے یہ تو مقصد میں بیٹے کو کیوں لے رہے ہو بھاؤ بنا کر ڈال کر کے تمہارے لاش دیکھا تو شاید بول رہے ہمارے گھر کی سبزی کا میرا ہو اپنے آنکھوں کے نزدیک اور لگتا ہے ہمارے کی موت سے ٹوٹ چکی ہے جس کا جمع دیکھے آئے بیٹا کے نہیں سے صحیح لوگوں ملا ہے میرے باپ کو اکیلا اپنے بیٹے کو جمع اٹھانا پڑا ہے تو میں چاہتا ہوں اپنے مالا کے نام سے صحیح ہوتا ہوں بیٹے سے زیادہ تو حسین لے گی میں نے بیٹا صحیح ملا تو سب سے پہلے حسین پڑ گئے تو سب سے مولا آپ نے محنت کیوں کی سارے تم باپ ہو تم سے بیٹے کا جنازہ نہ اٹھے گا مجھے اٹھا لے لے دو شاید یہی منظر تھا جب لڑکی نے یہ سمجھا تھا اسی لیے جب جوان بیٹے کے لاش میں حسین پہنچے تو بہن اور بہن کو خیمے تک پہنچایا حسین نے بچوں سے بلا کے جوان بیٹے کی لاش اٹھائی حسین نے روپیہ الگ الگ بدل ہے